बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम शरोज़ इलियास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज से कई हज़ार साल पहले अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाक़या सुनाया कि एक कौम थी जो कौम ऐसा गुनाह करती थी कि एक दिन अचानक ये हुआ कि वो अपने अपने घरों में बैठे हुए हैं, काम कर रहे हैं कि अचानक क्या होता है कि ज़मीन थोड़ा सा हिलती है। सारे लोग डर कर बाहर आ जाते कि ज़लज़ला आया। जब सारे लोग बाहर आ जाते हैं तो थोड़ी देर के लिए ना ज़मीन रुक जाती है, वो लोग नॉर्मल हो जाते हैं। फिर अचानक ऐसे होता है कि ज़ोरदार ज़मीन के ऊपर झटका लगने लग जाता है। वो सब लोग बड़े ना घबराहट का और बड़े खौफ का शिकार हो जाते हैं। तो वो सब देखते हैं, वो नोट करते हैं कि जो ज़मीन जो हिल रही है ना वो वहीं पे हिल रही है जहाँ पे उनकी आबादी है, और आबादी के बाहर जाकर ज़मीन है वो बिल्कुल नॉर्मल है। वो बड़ा परेशान हो जाता है, बड़ा हर तरफ खौफ और हर तरफ एक दहशत का माहौल पैदा हो जाता है। फिर क्या होता है, अचानक वो ज़मीन का टुकड़ा उड़ता है, वो आबादी का जो टुकड़ा जहाँ पे आबादी होती है वो टुकड़ा उड़ता है और ज़मीन से ऊपर की तरफ जाना शुरू कर देता है। अब लोग भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन भागे कहाँ पे, क्योंकि वहाँ पर खाई बन गई है, वहाँ पर एक बहुत बड़ा घड़ा पैदा हो गया, क्योंकि ज़मीन का वो टुकड़ा ऊपर की तरफ जाता जा रहा है। तो आप खुद इमेजिन कर सकते हैं, जब ज़मीन का वो टुकड़ा ऊपर जा रहा है तो जब वो लोग भागेंगे तो नीचे तो सारी खाई होगी। अब अचानक क्या होता है कि वो ज़मीन एक टुकड़ा जो मैक्सिमम हाइट तक जाता है तो उसको उल्टा दिया जाता है। जब वो उलटती है तो उसको ज़मीन पे ला के मारा जाता है ज़ोर से ज़मीन के टुकड़े को। अब जो लोग थे, वो जो घर थे, वो तो सबके सब तबाह हो जाते हैं, लोग मर जाते हैं। तो कुछ लोग फिर भी बच जाते हैं, ज़ख्मी हो जाते हैं, इंजर्ड हो जाते हैं, लेकिन फिर भी बच जाते हैं। अब वो लोग दौड़ने की कोशिश करते हैं। अब आपको पता है, जब ज़मीन उल्टी बजी है नीचे आके तो ज़मीन तो पाश हो गई, टुकड़े टुकड़े हो गई, वो ज़मीन का टुकड़ा टुकड़े टुकड़े हो गया। तो लोग भागने की कोशिश करते हैं, हर तरफ गर्दो गुबार, हर तरफ मिट्टी मिट्टी। वो जो लोग भागते हैं उन पर भी क्या अज़ाब आता है, उन पर अज़ाब ये आता है कि उन पर पत्थर होते हैं उनके सरों पे मारे जाते हैं। इस तरह वो लोग भी हलाक, पूरी की पूरी आबादी ख़त्म हो जाती है। ये वाक़या क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये जो पूरी बस्ती उल्टाई थी ना, ये जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपने एक पर के साथ, ये जो पूरी बस्ती उल्टाई थी ना, ये जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपने एक पर के साथ ज़मीन के टुकड़े उठाया, एक मैक्सिमम अमाउंट में जाके ज़मीन की हाइट पे लेके जाके उसको ज़ोर से नीचे पटक दिया और वो सब के सब मर गए। ऐसा क्या उन्होंने गुनाह किया था, ऐसा क्या उनसे वो काम हुआ था कि उन पर यह अज़ाब आया अल्लाह ताला की तरफ से। ये जिस कौम पर अज़ाब आया उस कौम का नाम है कौम लूत। इन्होंने क्या गुनाह किया था कि इनको अल्लाह ताला ने सज़ा दी, वो ये था कि ये लोग अपनी औरतों को छोड़ के, जो हलाल और जायज़ औरतें थी उनको छोड़ कर ये मर्द के साथ बदफेली करते थे। अल्लाह ताला ने अपने उस वक्त के नबी से फरमाया कि ए मेरे नबी, ए मेरे महबूब, इनसे लोगों को जाके बताएं कि ये जो गुनाह ये लोग कर रहे हैं इससे बाज आ जाए, इससे बाज आ जाए, इससे बाज आ जाए। लेकिन वो लोग कहाँ बाज आते थे, वो लोग मर्दों के साथ बदफेली करते थे। तो उनके अंदर ना ये एक गुनाह बहुत जहर की तरह फैल चुका था। फिर अल्लाह ताला ने उन पर अज़ाब भेजा, वो अज़ाब आया तो फिर वो सारी कौम तबाह कर दी। और उस वक्त वो लोग भी मर गए जिन्होंने इस गुनाह को देखा और इसको गलत ना कहा, किया नहीं वो गुनाह, बस देखा और उस गुनाह के साथ वो लोग उसमें शरीक रहे। अल्लाह ने उनको भी तबाह कर दिया। उस वक्त जो लोगों ने इस गुनाह को बुरा जाना, लोगों ने ज़ुबान से कहा कि यार तुम ये लोग गलत करते हो, तो उनको अल्लाह ताला ने बचा लिया। अब ये सारी बात बताने का मकसद क्या है, उससे पहले मैं आपको एक और बात बताता हूँ। क्या हुआ, एक बार हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे हुकूमत में एक केस आ गया। वो केस क्या था कि एक लड़का आया और आगे फरमाया कि उसने अपने मालिक को मार दिया था। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसको बुलाया और पूछा कि तुमने अपने मालिक को क्यों मारा। तो उसने फरमाया कि मेरे मालिक ने मेरे साथ बदफेली की थी, मुझ पर बुरी नज़र रखी और मेरे साथ ज़्यादती की, तो मैंने इसको मार दिया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो उस वाक़ये को हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास ले गए। हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि बाबुल इल्म है, जिनके पास बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह इल्म था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म के शहर का दरवाज़ा है। तो आपने फरमाया कि हज़रत अली ने फरमाया, उमर इस केस पर 3 दिन के बाद मेरे पास आना, फिर मैं अपना फ़ैसला सुनाऊँगा। वो 3 दिन के लिए चले गए। जब 3 दिन के बाद वापस आए, उस लड़के को लेकर आए, लोग इकट्ठे थे, मजमा था, अदालत लगी थी। मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसके मालिक की कब्र के पास लेके जाया जाए। जब उसकी मालिक की कब्र के पास गए तो आपने फरमाया कि इसके मालिक की कब्र को खोदा जाए। जब कब्र खोदी गई तो उसके अंदर मालिक की लाश नहीं थी।
جس کو ابھی 3 دن پہلے مارا اس لڑکے نے، تو لاش نہیں تھی، تو آپ نے فرمایا کہ اے عمر، یہ جو لڑکا یہ بات کر رہا ہے یہ بالکل صحیح بات کر رہا ہے، لڑکا اپنی بات پر حق پر ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ علی ٹھیک ہے، یہ بات یہ سچ ہے اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ لڑکا حق پر ہے، پر اس بات کے پیچھے کیا مطلب آپ نے کیسے اس کا فیصلہ کر دیا؟ تو مولا علی شیخ الہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، حضور نے فرمایا کہ جو بھی مرد کے ساتھ بدفعلی کرے گا تو اس کے مرنے کے بعد 3 دن کے بعد اس کی لاش کو اللہ تعالیٰ قوم لوط کے قبرستان میں پہنچا دے گا، جہاں پر اس پر عذاب کیا جائے گا۔ تو اس 3 دن کے بعد دیکھو اس کی لاش یہاں پر نہیں اور یہ لاش اس کی قوم لوط کے بعد چلے گی، اس کا مطلب ہے کہ یہ لڑکا سچ پر ہے۔ تو یہ ساری جو میں نے آپ کو 2 واقعہ سنائے، ایک تو قرآن پاک کا جو واقعہ کہ قوم لوط پر عذاب آیا، ساری قوم کو اللہ تعالیٰ نے مار دیا، ختم کر دیا، پتھروں کی بارش کر دی۔ دوسرا میں نے حضرت مولا علی شیخ الہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بتایا، جو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوروں میں جو واقعہ ہے۔ اس سب کے پیچھے کرنے کا مقصد کیا ہے کہ آج اتنے عرصے کے بعد جا کر ہمارے پاکستان، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر، جس کو جمہوریہ پاکستان کہتے بھی اب ہمیں شرم آتی ہے کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، جہاں پر اتنے بغیرت، اتنے حرامی حکمران ہمارے سر پر مسلط ہو گئے، جنہوں نے ابھی بل پاس کیا تھوڑا عرصہ پہلے ٹرانسجینڈر کے نام سے، جس میں کہ لڑکا لڑکے کے ساتھ اور لڑکی لڑکے کے ساتھ بدفعلی کر سکتے ہیں، مطلب اوپن ماحول کو دے دیا ہے کہ اگر وہ کرنا چاہیں، اگر ان کے اندر یہ فیلنگس ایسی آ رہی ہیں، ایسا احساس پیدا ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو لڑکی یا لڑکا محسوس کر رہی، لڑکی لڑکا محسوس کر رہی اور لڑکا لڑکی محسوس کر رہا ہے، تو وہ آپس میں ہی بدفعلی کر سکتے ہیں۔ ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں، اتنے بغیرت ہو گئے ہم لوگ، ہمارے نبی کو حیا مر گئی اور کوئی اس پر بات بھی نہیں کر رہا، اور میڈیا اس کو بات کو پروموٹ کر رہا ہے۔ اس میڈیا کو کیا ہو گیا ہے؟ میڈیا کے اوپر پیسہ لگ رہا ہے، میڈیا صرف کھانے کے پجاری ہے، اسے نہیں پتہ کہ قرآن پاک میں کیا لکھا ہوا ہے، یہ صرف کھانے کے چور ہیں، ان کو پیسہ دیتے جاؤ اور ان سے کام کرواتے جاؤ کچھ بھی۔ لیکن افسوس اس بات کا کہ عام عوام بھی اس چیز کو اٹھا نہیں رہی۔ ہمیں اپنے لیول پر جتنا ہماری اندر طاقت ہے ہمیں بولنا چاہیے۔ اگر ہم ہاتھ سے روک سکتے ہیں، ہاتھ سے تو نہیں روک سکتے ہم، وہ تو بڑی بڑی عدالتوں کا کام ہے، وہی روکیں۔ ہم منہ سے تو کم از کم بات کر سکتے ہیں نا، اور اگر منہ سے بھی بات نہیں کر سکتے تو پھر دل میں برا جانے، اور دل میں برا جانے والوں کا ایمان سب سے زیادہ کمزور ہے۔ تو کم از کم ہمیں درمیان میں رہنا چاہیے، ہمیں منہ سے اس چیز کو روکنا چاہیے کہ ہم لوگ اس کی بالکل ہمیں یہ چیز نامنظور ہے۔ حکومت پاکستان سے ہم یہ چیز کی اپیل کرتے ہیں، جیسے بڑے علماء بھی کر رہے ہیں، کہ اس چیز کو ختم کیا جائے، یہ ہمارے ملک کو تباہ کر، ہمارے اوپر دشمن سوچی سمجھی سازش کے ساتھ ہمیں تباہ کر رہا ہے، ہمیں برباد کرنا چاہ رہا ہے۔ اب دیکھیں نا کہ یہ مرد کے ساتھ، عورت کے ساتھ بدفعلی کرے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ لڑکا لڑکی کے ساتھ کرے وہ زنا ہے، چلو وہ تو ایک گناہ ہے بہت بڑا، لیکن یہ جو گناہ، یہ گناہ کبیرہ کہ مرد کے ساتھ، عورت کے ساتھ جیسا مرضی چاہے کر سکتے ہیں، اور اس کی کھلے عام حکومت نے اجازت دے دیا۔ یار آپ لوگوں کو تھوڑی سی شرم کرنی چاہیے، تھوڑا سا احساس کریں کہ آپ لوگ شریعت کے ساتھ ٹکرا رہے ہیں، قرآن پاک کی آیات کے ساتھ نعوذ باللہ ٹکرانے کی کوشش کریں گے۔ قرآن منع فرما رہے چیز کو، اور آپ لوگ اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی آپ کر سکتے ہیں، آپ کو اجازت ہے۔ خدا کا خوف کریں، اللہ تعالیٰ سے ڈریں، ابھی بھی اس ملک پاکستان کو برہم کریں، اس ملک پاکستان کی بنیادیں ہل گئی ہیں، تباہ ہونے والا ہے۔ آپ لوگ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ لوگ سیدھی طرح ہمیں بتا دیں آپ لوگ چاہتے کیا ہیں۔ کم از کم مہربانی، گناہ کر رہے ہیں آپ لوگ، اس ملک کے پاس کھانا چاہ رہے ہیں، تباہ کریں، لیکن شریعت کے ساتھ نہ ٹکرائیں، یہ چیز بالکل ہمیں منظور نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں سے بچائے، ان حکمرانوں سے بچائے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے کہ یہ بل کو نامنظور کریں، ختم کریں اس بل کو دوبارہ سے، اور معافی مانگے کہ ان سے غلطی ہوئی ہے، تاکہ جو جو امت کا دل ہرٹ ہوا ہے وہ واپس سے بھی جگہ پہ آ جائے۔ تو مہربانی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ناراض ہوتے ہوں گے، اللہ تعالیٰ بھی، ہمیں تو خوف آنا چاہیے کہ پتہ نہیں کس وقت عذاب ہمارے اوپر۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہی کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے گناہ سے بچا لے جس کے بعد ہمارے اوپر ایسا عذاب آ جائے کہ اس عذاب کو ہم دیکھ نہ سکیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو ہدایت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے حکمران عطا فرمائے، اور اللہ کرے کہ یہ جو قانون پاس ہوا ہے یہ بل ختم ہو جائے، اللہ تعالیٰ کو ہدایت دے۔ یہ تو بالکل بے شرم ہو گئے، ہماری عوام بے شرم ہو گئی، ان کو سمجھ نہیں آ رہی، لوگ اپنی ہلے گلے میں، اپنی انجوائمنٹ میں لگے ہوئے ہیں۔ تو کم از کم ہم اپنے منہ کے ساتھ، جہاں بھی جو بھی یوٹیوبرز ہیں، جہاں پہ جو بھی فیس بک پہ بیٹھے، پیج لگے بیٹھے، نعت خوائیں، علماء کرام اپنی اپنی جگہ پہ بات کریں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ آج بھی اس ملک کے اندر بات کرنے والے ہیں، ایویں ہم کوئی قانون بنا کے ان کے سامنے پیش نہیں کر سکتے۔ تو براہ مہربانی آپ لوگ اس پر تھوڑا توجہ کریں، اور جنہوں نے میری ویڈیو دیکھی ہے کائنڈلی، اگر آپ لوگ کچھ کر نہیں سکتے، منہ سے بول نہیں سکتے، تو ایک کام تو کر سکتے ہیں نا، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے جتنا آپ لوگ کر سکتے ہیں، تاکہ
زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ بات جا سکے اور میرا پیغام جا سکے. میرا کام تھا بول دینا. کل بروز قیامت میں بھی کہہ دوں گا کہ یا رب کعبہ جو میں کر سکتا تھا وہ میں نے کیا. باقی اللہ تعالیٰ ہماری اس چھوٹی سی کاوش کو قبول و منظور فرما لے. امید ہے کہ آپ لوگوں کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اور ایٹ دا اینڈ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا اس کو سبسکرائب کریں, اس کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو سے آپ بر وقت آگاہ رہ سکیں. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.